अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मामलात फैसला कुन मोड़ की तरफ जा रहे हैं। मैंने आपको बताया था कि मई का महीना और जून के पहले 15 दिन बड़े अहम हैं। अभी मई का आखिरी हफ्ता चल रहा है और आखिरी हफ्ता कल शुरू होना है, जिसमें बहुत सारी अहम डेवलपमेंट्स होनी हैं जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तानी सियासत से है। यही वजह है कि कुछ धमकी आमेज़ सिलसिले शुरू हो चुके हैं। आला अदलिया ख़ास तौर पर उन जजेस को जिनके पास ये केसेस हैं कि आप बाज़ आ जाएं वरना हम मार्शल लॉ लगा देंगे, बाज़ आ जाएं वरना हम एमरजेंसी लगा देंगे, हमारे मामलात में मुदाखलत मत करें, हमारी डोमेन में मत दाखिल हों, हमसे मत उलझें, हमसे मत पूछें कि हमने क्या करना है, हमसे हिसाब मत मांगें, हमारे इदारों में क्या हो रहा है और हम वर्क कैसे करते हैं, ये सवालात आप नहीं पूछेंगे, हमारे किसी अफसर को आप नहीं बुलाएंगे, किसी को तलब नहीं करेंगे, वरना फिर हम मार्शल लॉ लगा देंगे, वरना फिर हम एमरजेंसी लगा देंगे। तो ये धमकियां दी जा रही हैं, जबकि फैसिलिटेशन और सहूलतकारी का रोल वज़ीर आला पंजाब अदा कर रही है। टिकटॉकर वज़ीर आला अपने कंधे इस्तेमाल करने की इजाज़त दे रही है। वो कहती है कि हुजूर हमारे कंधे हाजिर हैं, हमें बताएं कि क्या करना है, इस कैदी 800 नंबर 804 का क्या बंदोबस्त करना है, हम हाजिर हैं। नाज़रीन इकराम, चचा सामने नहीं आ रहे, चचा समझदार हैं, जबकि भतीजी सामने आ गई है, क्योंकि भतीजी ने चचा की जगह लेनी है मुस्तकबिल में। और भतीजी का ख्याल है कि अगर मैं इस वक्त सर्विसेज दूंगी, अपने कंधे इस्तेमाल करने की इजाज़त दूंगी, तो फिर मुस्तकबिल मेरा है, चचा का पता कट जाएगा और हम आगे मौजें ही मौजें करेंगे। यही वजह है कि सूबाई काबीना ने अप्रूवल दे दी है कि इमरान खान के खिलाफ एक मुकदमा कायम किया जाए जो शेख मुजीबुर रहमान तर्ज पर हो। कम से कम इन अक्ल के अंधों ने यह तो मान लिया कि ये 70 और 71 वाले हालात हैं। इमरान खान को शेख मुजीब बनाया गया। शेख मुजीब कौन थे? शेख मुजीबुर रहमान इलेक्शन जीते थे, अवाम उनके साथ थी, उन्होंने वज़ीर आज़म बनना था लेकिन उन्हें नहीं बनना दिया गया, उनको इक़्तिदार नहीं दिया गया और फिर मुल्क दो लख्त हो गया। फिर इसी शेख मुजीबुर रहमान को सरकारी तौर पर छोड़ना पड़ा। उस वक़्त के वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जेल में मुलाकात की और शेख मुजीब को निकाला गया और लंदन भेजा गया। लंदन से वो दिल्ली में उतरे, दिल्ली से वो ढाका गए और वहाँ जाकर अलग वतन का ऐलान किया और पाकिस्तान को खुदा हाफिज़ कहा। तो कम से कम ये तो मान गए हैं कि 70-71 वाले वाक़यात हैं और हालात हैं और हालात बहुत ख़राब हैं और पाकिस्तानी अवाम का मैंडेट तस्लीम नहीं किया जा रहा। बहरहाल भतीजी इसीलिए अपना कंधा दे रही है कि मुस्तकबिल में चचा का पता साफ करे, मैं हाजिर हूँ, मैं आपकी ताबेदार हूँ, बस इक़्तिदार मुझे इंजॉय करने दें, बाकी सब काम आपने करने हैं। आपको पता है कल खुसूसी सरमायाकारी कौंसिल का इजलास था, उसके बाद प्रेस रिलीज़ जारी किया गया। उससे पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक तकरीर जारी ज़मीन व आसमान के कलाबे मिलाए कि ये कौंसिल बहुत तरक्की कर रही है, इसकी कारकर्दगी बड़ी अच्छी है। जबकि दूसरी तरफ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के सरकारी इदारे की तैयार करदा खबर है कि मुल्क में सरमायाकारी 50 साल की कम तरीन सतह पर है। सरमायाकारी का हदफ 15.1% मुकर्रर किया गया था, लेकिन यह 13.1% रही। कम सरमायाकारी ने हुकूमत के कर्ज़ों पर इन्हिसार को मज़ीद बढ़ा दिया। उन्होंने कहा कि स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल यानी SIFC, जिसको बहुत ज़्यादा प्रोमोट किया जा रहा है और आर्मी चीफ जिसके अहम रुकन है और ये उन्हीं का तख़य्युल है, उनकी जानिब से सरमायाकारी की बढ़ाने की कोशिशों के बावजूद मुल्क में सरमायाकारी का रुझान कम हुआ और सरमायाकारी की शरह गुज़श्ता 50 साल की कम तरीन सतह पर पहुँच गई। नेशनल अकाउंट्स कमेटी की जानिब से मंजूर करदा आदाद शुमार के मुताबिक ख़त्म होने वाले माली साल के दौरान मुल्क में सरमायाकारी GDP के 13.1% रही, जो ये जाहिर करता है कि SIFC अकेले कुछ नहीं कर सकती। जब तक कि मुल्क के मुआशी फंडामेंटल दुरुस्त नहीं होते और सियासी हिस्से काम नहीं आ जाता, तब तक सरमायाकारी के मतलूबा अहदाफ हासिल नहीं किए जा सकेंगे। तो ये सूरत हाल है। सरमायाकारी 13.1% रही, जो कि कम तरीन है 50 साल की पाकिस्तानी हिस्ट्री में। आखिरी बार 1973-74 में सरमायाकारी की शरह 13.2% रही थी, जब पाकिस्तान दो लख्त हुआ था। इसमें टैक्स का मसला है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के साथ तासुबाना रवैया है, मैन्युफैक्चरिंग के शोबे में सरमायाकारी को कम किया गया है, मुल्की पैदावार कम तरीन सतह पर पहुँच चुकी है। सरमायाकारी में कमी का दूसरा रुख यह है कि इसने अपने वसाइल से इंफ्रास्ट्रक्चर और सोशल स्ट्रक्चर में
اصلاحات کرنے کی حکومتی صلاحیتوں کو بھی کم کیا ہے۔ تو یہ زمینی حقائق ہیں، یہ ایشوز ہیں۔ معیشت کنٹرول نہیں ہو رہی، اور جب معیشت کنٹرول نہیں ہو رہی تو کہیں نہ کہیں ڈائیورٹ کرنا ہے چیزوں کو اور ملبہ کسی اور پہ ڈالنا ہے۔ اب ملبہ کس پہ ڈالا جا سکتا ہے؟ خود ٹوکرا ملٹری لیڈرشپ نے اپنے سر اٹھایا کہ ہم نے اکانومی ٹھیک کرنی ہے اور ہم ڈرائیونگ سیٹ پر ہیں اور SIFC ملک کو آگے لے کر بڑھے گی، لیکن ریزلٹس آپ کے سامنے ہیں۔ کل اجلاس میں کچھ دیگر اہم ڈیولپمنٹس ہوئیں، اس میں علی امین گنڈا پور موجود تھے، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا، جن کو پہلے نہیں بلایا گیا تھا۔ جب میڈیا میں یہ چیزیں آئیں تو انہیں انوائٹ کرنا پڑا، وہ گئے اور انہوں نے آرمی چیف کی موجودگی میں فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ دو ہاتھ کیے، شہباز شریف کے ساتھ دو ہاتھ کیے۔ انہوں نے اپنے صوبے کا لاؤڈ اینڈ کلیئر میسیج دیا۔ انہوں نے کہا کہ آپ کی جو بھی پالیسی ہے، جو کچھ بھی ہوگا، اس کو ہم اپنے صوبے کے مفادات کے مطابق پرکھیں گے۔ اگر وہ صوبے کے مفادات کے مطابق ہوا اور صوبے کے مفادات اور حقوق متاثر نہ ہوئے تو ہم ایسی ہر ایفرٹ میں تعاون کریں گے، ادروائز ہم تعاون نہیں کریں گے۔ پھر انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنا بجٹ پیش کیا اور IMF کی بیساکھیوں کے بغیر، کسی عالمی ادارے کی بیساکھیوں کے بغیر بجٹ پیش کیا اور کوئی غیر آئینی یا غیر قانونی کام نہیں کیا۔ پھر انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا کے لوگ اپنے حقوق سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، بے شک جتنی مرضی دھمکیاں دی جائیں۔ پھر ان سے پوچھا گیا کہ کوئی آرمی چیف سے ملاقات ہوئی، جس پر انہوں نے کہا کہ آرمی چیف سے 2 دفعہ ملاقات ہوئی ہے۔ تو پوچھا گیا کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کے سیاسی معاملات پر بات ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ فورم بالکل ڈیفرنٹ ہے، ایجنڈا کچھ اور تھا۔ تو گنڈا پور نے بتایا کہ بہت اچھی 2 دفعہ ملاقات رہی۔ جہاں تک عمران خان اور تحریک انصاف کا معاملہ ہے وہ الگ سے چل رہا ہے، اس کا کوئی نہ کوئی نتیجہ نکل آئے گا۔ ناظرین کرام، در حقیقت 2 نکات پر ڈیڈ لاک ہے۔ اگر وہ دو نکات حل ہو جاتے ہیں تو پھر بات چیت آگے بڑھے گی اور تحریک انصاف، عمران خان اور ملٹری لیڈرشپ کے درمیان برف پگھل سکتی ہے۔ ایک ہے بد اعتمادی، گرنٹرز چاہیے۔ گرنٹرز کہاں سے آئیں گے؟ میرا خیال ہے کہ گرنٹرز بھی مل ہی جائیں گے جب چیزیں آگے بڑھیں گی، جب ایک دوسرے کو ملنے کا موقع ملے گا۔ تو ایگو کا مسئلہ ہے، اور دوسرا ایک ملاقات متوقع ہے۔ اگر ملاقات ہو جاتی ہے تو چیزیں حل ہو جائیں گی، ادروائز نہیں ہوں گی، کیونکہ عمران خان کسی بھی صورت ماننے کو تیار نہیں ہے۔ وہ NRO نہ لینے کے موڈ میں ہے نہ دینے کے موڈ میں ہے۔ ان کے اپنے جو مقدمات ہیں ان سے متعلق وہ کہتے ہیں کہ وہ عدالتوں پر چھوڑ دیں، آپ عدالتوں کو آزاد کر دیں، عدالتوں کے معاملات میں مداخلت نہ کریں۔ تو ایک جانب بات چیت اور ڈیڈ لاک ڈائیلاگ چلانے کی کوشش ہو رہی ہے، تو دوسری جانب دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں۔ ججز کو دھمکیاں اس لیے دی جا رہی ہیں کیونکہ یہ جو اگلا ہفتہ شروع ہونے والا ہے کل سے، اس میں بہت زیادہ امپورٹنٹ مقدمات آ رہے ہیں۔ عدت کیس کا فیصلہ آنا ہے، سائفر کیس کمپلیٹ ہو جائے گا، اس کا فیصلہ آ سکتا ہے۔ تو یہ بڑے اہم مقدمات ہیں۔ اگر یہ دونوں مقدمات ختم ہو جاتے ہیں تو شاہ محمود قریشی تو یقیناً باہر آ جائیں گے، جبکہ عمران خان بھی باہر آ سکتے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک پیرل سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے۔ 9 مئی کو دوبارہ زندہ کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ میرا اپنا خیال ہے کہ 9 مئی کو سول عدالتیں نہیں مانتی۔ عدالتیں 9 مئی کے معاملے میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی ڈیمانڈ کو ہی غلط سمجھتی ہیں، وہ یہ سب نہیں چاہتی۔ سویلینز کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل بھی یہ عدالتیں نہیں چاہتی۔ پھر ملٹری اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ ان مقدمات میں ہم اپنی مرضی کی سزائیں سنائیں، جبکہ عدلیہ ایسا نہیں کرنا چاہ رہی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ثبوت نہیں ہے، پروسیکیوٹر کے پاس کسی قسم کے ثبوت نہیں ہے، عدالتوں میں چلان نہیں پیش کیے جا رہے، جسمانی ریمانڈ پر جسمانی ریمانڈ دیا جا رہا ہے، بعد از گرفتاری ضمانتیں مؤخر پر مؤخر کی جا رہی ہیں۔ یہ سب اس لیے ہو رہا ہے کہ ثبوت نہیں ہے۔ جب ثبوت مانگے جاتے ہیں تو وہاں سے راہ فرار اختیار کی جاتی ہے، اور چلان سبمٹ اس لیے نہیں کر رہے کیونکہ چلان سبمٹ کرنے کے لیے کچھ ہے نہیں۔ جیسے ہی چلان سبمٹ کریں گے اس کے بعد ٹرائل شروع ہو جائے گا، اور ٹرائل کے پلے کچھ نہیں ہے، اس میں سزائیں نہیں ہو سکیں گی۔ اس لیے کچھ ایسے خاندانوں کو تلاش کیا جا رہا ہے جن کے ذریعے پریس کانفرنسز کروائیں، جو 9 مئی کے لوگ رہا ہوئے ان کی فیملیز کی طرف سے کچھ باتیں کروائی جائیں تاکہ پبلک میں امپریشن بہتر ہو۔ پھر مریم نواز کا صوبائی حلقہ کھل گیا ہے، اور کھلنے سے مراد یہ ہے کہ فارم 47 ورسز فارم 45، مار شرافت علی جنہوں نے مریم کے مقابلے میں الیکشن لڑا، ان کی لاہور ہائی کورٹ میں الیکشن ٹریبیونل میں درخواست سماعت کے لیے منظور کر لی گئی ہے، اور مریم کے حلقے کا ریکارڈ مانگ لیا گیا ہے، یعنی یہ حلقہ کھل چکا ہے۔ اب اگر یہ معاملہ آگے بڑھتا ہے تو فارم 47 کا فارم 45 سے مقابلہ ہوگا، یقیناً فارم 47 والے ہار جائیں گے اور فارم 45 والے جیت جائیں گے۔ تو یہ گیم ابھی شروع ہوئی ہے، تو آنے والے دن بڑے ہی دلچسپ ہیں، بڑے ہی امپورٹنٹ ہیں۔ میرا خیال ہے
کہ ججز کو دھمکیاں دینے کی بجائے معاملات کو سلجھایا جائے تو بہتر ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔